سنگل یو پی وی سی کی نالی دار چھتیں اور دیواریں، یو پی وی سی شیٹ آپ کو دے ہر موسم میں مکمل تحفظ اور سکون، زنگ، شور، الیکٹرک کرنٹ اور آگ سے مکمل محفوظ۔ سابق دور حکومت میں گجرات شہر کی سڑکوں پر بے تحاشا کیٹائز لگا دیے گئے، یہ سپیڈ بریکر کے طور پر لگائے گئے، حالانکہ دنیا بھر میں سڑک کنارے کی نشاندہی یا درمیان میں ڈیوائیڈر کے طور پر لگائے جاتے ہیں جو رات کو چمکتے بھی ہیں۔ ہیوی ٹریفک، بسیں، ٹرک تو بے پرواہ ہو کر اپنی مست سپیڈ میں گزر جاتے ہیں، کاریں ویگنیں مرضی سے ہی آہستہ ہوتی ہیں، جبکہ موٹر سائیکل، رکشہ اور چنگچی یہاں حادثوں کا سب سے زیادہ شکار ہوتے ہیں۔ یہ جو لگے ہوئے ہیں نا، ان پہ اتنا نقصان آیا کہ میرے ایک عزیز تھے جو کہ چنگچی پہ جا رہے تھے، اور اس کا یہ ان کو اچکا لگا تو وہ گر گئے، ان کو موروں کی تکلیف ہو گئی ہے، اس لیے یہ بہت نقصان دہ ہیں۔ اور یہ جو آئی کیٹ گجرات میں لگے ہوئے ہیں، یہ پورے دنیا میں اتنی اس کی موٹائی، اس کی اونچائی نہیں ہے جتنی موٹائی ہمارے گجرات میں ہے۔ کیٹائز کے بارے میں، یہ جو کیٹائز لگائی گئی ہیں جی، انتہائی واہیات چیز انہوں نے لگائی ہوئی ہے۔ یہاں پہ پوری دنیا میں کہیں بھی کیٹ آئز جو ہیں وہ سپیڈ بریکر کے طور پہ استعمال نہیں ہوتی ہیں، وہ ڈیوائیڈر کے طور پہ یا روڈ اینڈ کا بتانے کے لیے استعمال ہوتی ہیں۔ یہ کسی انجینئر نے ان کو پتہ نہیں کیا بتا دیا ہے کہ یہ گاڑیوں کا ٹائر خراب کرنے کے لیے، گاڑیوں کی سسپینشن خراب کرنے کے لیے انہوں نے لگا دیے یہاں پہ۔ کسی روڈ انجینئر سے باقاعدہ طور پہ پتہ کر کے تو یہ پتہ کروائیں کہ سپیڈ بریکر یہاں پہ بنائیں۔ آپ دیکھیں گے بہت کم گاڑیاں ہیں جو یہاں پہ سپیڈ یہاں پہ سلو کریں گی، جو بڑی بس ہے، جو ویگن ہے، یہ ساری یہاں سے گزرتے ہوئے جو ہے وہ تیزی سے گزر جائیں گی، اور صرف چھوٹی گاڑیاں جو جن کی یہ جن کو ڈر ہوتا ہے کہ ہمارا ٹائر نہ خراب ہو جائے یا ہماری سسپینشن نہ خراب ہو جائے، وہ رکے گی یہاں۔ تو میری یہ میئر صاحب سے یا جو بھی ہائی وے کے سننے والے ہیں ان سے میری یہ ریکویسٹ ہوگی کہ ان چیزوں کو یہاں سے ختم کیا جائے، اور پراپر جو ایک ڈیزائنڈ سپیڈ بریکرز ہوتے ہیں وہ یہاں پہ بنائے جائیں۔ کیٹ آئیز سپیڈ بریکر نے یہ گڈیاں واسطے تے چنگچی واسطے موٹر سائیکل واسطے سخت نقصان دہ نے۔ جیڑی کمزور گڈی ہوندی ہے وہ دا کوئی حصہ لیا جاندا ہے، کئی میرے کو کیس آئے نے کہ جی اے ساڈا اینڈ نکل گیا ہے، ساڈا چمٹا نکل گیا ہے۔ خاص کر جس ٹائم چنگچی تے کوئی بزرگ بندہ بہ کے گزرتا ہے تو انہوں اِن شاک لگتا ہے کہ جہاں وہ ہی بندہ اندازہ کر سکتا ہے کہ جہاں چنگچی تے بیٹھا ہوئے موٹر سائیکل ہے، موٹر سائیکل ہے جہاں دوست نے یا بچے نے وہ جس ٹائم گزرتے ہیں تو سائڈ سے ہو کے گزرنا چاہتے ہیں، جہاں کہ حادثے کا موجب بنتا ہے۔ چند دن ہوئے نے ایک موٹر سائیکل والا جہاں ہے وہ سائڈ سے ہونے لگا، پیچھے گڈیا نہیں پتا، انہیں انہوں جا ٹکر ماری جہاں لت جی ٹوٹ گئی۔ مینوں نہیں سمجھ کہ یہ کس ایشو تے بنائے گئے ہیں، جبکہ انہوں کے نام پہلے جڑے ہوں سن انہوں تو گڈی سموتھ گزرتی سی، آہستہ ہو کے گزرتی سی۔ یہ گڈیاں توڑنے تے آئے ہوئے ہیں کہ گڈی کی سپیڈ کم ہو سکتی ہے، لیکن جن بھی کم ہوئے گی گڈی کا کوئی نہ کوئی حصہ ڈیمیج ہو گیا ہے۔ دوسرا ٹائروں کا یہ بڑا ایشو ہے، کمزور ٹائر جڑا ہے وہ پھٹ جاتا ہے، کمزور ٹائر جڑا ہے وہ جی جال ہوتا ہے وہ ڈیمیج ہو جاتا ہے۔ جس ٹائم گڈیاں چلانے سانوں پتہ چلتا ہے وہ یہ ٹائر ساڈا ڈنگا ہو گیا۔ ضلع اور شہری انتظامیہ سڑکوں پر سپیڈ لمٹ کے ضابطے نافذ کرنا چاہتی ہے تو اپنے کسی سیانے انجینئر سے مخصوص بنائے گئے سپیڈ بریکرز لگوائیں اور شہریوں پر رحم کھائیں۔